أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وسلم تسليما كثيرا. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا. وقال عز وجل: الحج أشهر معلومات، فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوخ ولا جدال في الحج، وما تفعلوا من خير يعلمه الله، وتزودوا فإن خير زاد التقوى، واتقون يا أولي الألباب. محترم حاضرین و سامعین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. پچھلے درس میں اللہ رب العالمین کے جو بنیادی حقوق ہیں، ان میں سے چوتھا اہم رکن جو روزے کی شکل میں ہے، اس کے بارے میں کچھ معلومات آپ کے سامنے رکھی گئی تھیں. آج کے درس میں پانچواں اہم حق حج بیت اللہ، اس سلسلے میں کچھ باتیں آپ کے سامنے بیان کی جائیں گی. رمضان مبارک کے روزوں کے بعد اللہ رب العالمین کا پانچواں بنیادی حق حج بیت اللہ ہے، اور اللہ رب العالمین نے حج کو ہر بندے پر اللہ تعالیٰ نے فرض نہیں کیا، بلکہ جو صاحب استطاعت ہو، جس کے پاس طاقت ہو، اللہ رب العالمین نے مالی اور جسمانی طاقت، اس پر اللہ تعالیٰ نے حج کو واجب کیا ہے، فرض کیا ہے. سورہ آل عمران میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا: وَلِلَّهِ عَلَى النَّاسِ حِجُّ الْبَيْتِ مَنِ اسْتَطَاعَ إِلَيْهِ سَبِيلًا، کہ اللہ تعالیٰ نے ان لوگوں پر جو اس کی طرف راستے کی استطاعت رکھتے ہیں، اس گھر کا حج اللہ تعالیٰ نے فرض کیا. اور اسی طرح سورہ بقرہ میں اللہ تعالیٰ نے کہا: الْحَجُّ أَشْهُرٌ معلومات، کہ حج کے مہینے معلوم ہیں. فَمَنْ فَرَضَ فِيهِنَّ الْحَجَّ فَلَا رَفَثَ وَلَا فُسُوخَ وَلَا جِدَالَ فِي الْحَجِّ، کہ جو شخص ان مہینوں میں حج کرنے کا ارادہ کریں، اسے چاہیے کہ اس پوری مدت میں شہوانی بات نہ کریں، اور نہ کوئی برا کام کرے، اور نہ ہی لڑائی جھگڑا کریں. پھر اللہ تعالیٰ نے کہا: وَمَا تَفْعَلُوا مِنْ خَيْرٍ يَعْلَمْهُ اللَّهُ، کہ تم جو بھی بھلائی کا کام کرتے ہو، اللہ تعالیٰ کو اس کا علم، اللہ جانتا ہے. وَتَزَوَّدُوا، اور اللہ تعالیٰ نے ایک تاکیدی حکم یہ دیا کہ زاد راہ لے لو، حج کا جو بھی خرچ ہے، اخراجات ہیں، اس کا بندوبست ہم کریں، اس کا اہتمام کریں. پھر اللہ نے کہا، اور یہ بھی یاد رکھو: فَإِنَّ خَيْرَ الزَّادِ التَّقْوَى، کہ صرف ظاہری جو توشہ مال و دولت کی شکل میں، کھانے پینے کی شکل میں ہم تیار کرتے ہیں، وہ اہم نہیں ہے، بلکہ اللہ تعالیٰ نے کہا کہ اصل بہترین زاد راہ تو اللہ کا ڈر ہے، اس کا خوف ہے، اس کا تقویٰ ہے. پھر اللہ نے اس بات کا حکم دیا کہ اے عقل رکھنے والے میرے بندوں، اتقونی، اس سے ڈرو. تو حج ایک عظیم عبادت ہے، اور یہ اسلام کا پانچواں اہم رکن ہے، جو زندگی میں صرف ایک مرتبہ واجب ہے، فرض. اس کے علاوہ انسان اگر چاہے، اللہ تعالیٰ نے اس کو اگر موقع دیا ہے، تو حج کر سکتا ہے، لیکن اس کے حق میں وہ نفل کی حیثیت رکھے گا، نفلی حج کہلائے گا. جیسا کہ میں نے کہا کہ زندگی میں ایک مرتبہ یہ فرض ہے. مشہور حدیث ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی، کہ ایک مرتبہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خطبہ دیا اور کہا: یا ایھا الناس ان اللہ فرض علیکم الحج فحجوا، کہا کہ اے لوگوں، اللہ تعالیٰ نے تم پر حج کو فرض کیا ہے، تم حج ادا کرو. تو ایک صحابی کھڑے ہو گئے، جن کا نام عقرہ بن حابس رضی اللہ عنہ، اور کہا: حفی کل عام یا رسول اللہ، کہا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، کے ہر سال حج کرنا واجب ہے. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تھوڑی دیر خاموش رہے، پھر آپ کو وحی کے ذریعے بتایا گیا، تو آپ نے کہا: لو قلت نعم لوجبت، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، اگر میں اسی وقت کہہ دیتا کہ ہاں ہر سال واجب ہیں، تو ہر سال حج کرنا تم پر واجب ہو جاتا، لیکن آپ نے کہا کہ زندگی میں ایک مرتبہ واجب. اسی طرح حج کی جو فضیلت ہیں، بہت سارے فضائل قرآن و حدیث میں بیان کیے گئے ہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی یہ روایت جو صحیح بخاری میں ہے: من حج للہ فلم یرفث ولم یفسق رجا کا یوم ولدته امه،
کہ جس نے خالص اللہ کی خوشنودی کے لیے حج کیا اور ان دنوں میں نہ تو اس نے کوئی فحش بات کی نہ کوئی گناہ کا کام کیا تو گناہوں سے پاک و صاف ہو کر اسی طرح لوٹے گا جس طرح ایک بچہ اپنی ماں کے پیٹ سے بالکل گناہوں سے پاک و صاف ہو کر جنم لیتا ہے۔ تو یہ بہت بڑی فضیلت ہے حج کی۔ اسی طرح اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی فرمایا، تابعوا بین الحج والعمرہ فإنهما ينفيان الفقر والذنوب كما ينفي الكير خبث الحديد، کہ تم حج اور عمرے کے سلسلے میں متابعات کرو، یعنی ایک کے بعد دیگرے اس کو ادا کرو، کیونکہ یہ دونوں انسان سے فخر و فاخے کو اور اسی طرح گناہوں کو اسی طرح مٹا دیتے ہیں جس طرح آگ کی بھٹی لوہے کے زنگ کو دور کر دیتی ہیں۔ اسی طرح حج مبرور، حج مقبول جو کتاب و سنت کے موافق اور اس کے مطابق کیا جائے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو طریقہ بتایا، خذوا عنی مناسککم، خذوا عنی مناسککم کہہ کر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حج کا جو طریقہ آپ نے بتایا ہے اس طریقے کے مطابق حج کرنا، یہ حج مبرور کہلاتا ہے، حج مقبول۔ اس کا بدلہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، والحج المبرور لیس له جزاء الا الجنہ، کہ حج مبرور کا جو اجر و ثواب ہے اس کا بدلہ صرف اور صرف جنت۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمیں صحیح معنوں میں حج کی جو فردیت اور اس کی جو فضیلت ہم نے سنی ہے اس کے مطابق اللہ تعالی اس کے تقاضے کو پورا کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ جن پر بھی حج کرنا واجب ہے اللہ تعالی ان کو جلد از جلد حج کرنے کی سعادت نصیب فرمائے۔ آمین ثم آمین، وما علینا الا البلاغ المبین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔